المتعبد بتلاوته، قرآن کریم کی تلاوت یہ عبادت ہے، اجر و ثواب ہے، اور اللہ نے قرآن کی تلاوت کو عبادت قرار دیا ہے ہر حرف دسنے کی، جیسا کہ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کی حدیث ہے، من قرأ حرف من کتاب اللہ فلہ بہ حسنہ والحسنۃ بعشر امثالہا، لا اقول الف لام میم حرف ولکن الف حرف ولام حرف ومیم حرف، یعنی جس نے بھی قرآن کریم کا ایک حرف پڑھا تو اس کے ایک نیکی ملے گی اور ایک نیکی کا ثواب دس نیکی کے برابر. اور آپ نے فرمایا میں یہ نہیں کہتا کہ الف لام میم ایک حرف ہے، بلکہ الف ایک حرف، لام ایک حرف، میم ایک حرف، یعنی الف لام میم تین حروف ہیں، یہاں 30 نیکی ملے گی. اگر کوئی شخص ایک صفحہ پڑھتا ہے، ایک پیج پڑھتا ہے، تو کم از کم 5000 نیکیاں ملیں گی. اللہ اکبر، یہ فضیلت صرف اس کتاب کو ہے، دنیا کی کسی دوسری کتاب کو یہ فضیلت حاصل نہیں ہے. اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک، شیئر، کمنٹ اور سبسکرائب کریں. آپ کے اس چینل کو اور بہتر بنانے کے لیے آپ کا ساتھ ضروری ہے. آئی پلس ٹی وی، بہتر زندگی کے لیے. اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں. آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے.